कि इंफ्रास्ट्रक्चर तो हमारा बहुत अच्छा है, इसमें कोई दो राय नहीं है, लेकिन इस बार इंशाल्लाह जाएंगे। उनको बता देना चाहती हूँ कि जिस तरीके की फैसिलिटीज़ उनको हमारे हज हाउस में मिलती है, ऐसी किसी इंडिया में किसी लिए होता है कि अगर आपने पार्टी के लिए और लोगों के लिए काम नहीं किया, लेकिन ऑल ऑफ सडन आप आ जाते हो और मिनिस्टर बन जाते हो, देन इट इज़ इनजस्टिस। उन लोगों के साथ नाइंसाफ़ी है जिन्होंने उस जमात को बनाने के लिए अपना रात दिन और अपना वक्त दिया है। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं एशमिया कम्युनिकेशंस। मैं हूं शौकत साहिल। 1 on 1 में आज हम बात करेंगे हज 2023 और सियासी व समाजी उमूर पर। इस सिलसिले में आज हमने अपने स्टूडियो में दावत दी है जम्मू कश्मीर हज कमेटी की पहली खातून सरबरा और DDC बारामूला की चेयरपर्सन मोहतरमा सफीना बेग को। बस शुक्रिया एशमिया को अपना कीमती वक्त देने के लिए और आपका खैर मुकदम। हज 2023 तैयारियां मुकम्मल हो चुकी है और जम्मू कश्मीर से इस साल कितने लोग जो है हज की सआदत हासिल कर पाएंगे? शुक्रिया बहुत बहुत और अस्सलाम वालेकुम। देखिए, अभी तो प्रोसेस चल ही रहा है। जैसे कि आप देखते हैं कि आपको मालूम ही होगा कि इस बार हमें हाईएस्ट कोटा मिला, तकरीबन 11,500 जो आया था, हमारा कोटा आया था। मैंने अपनी पहली प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया था कि 10-1,000 तक होंगे, लेकिन 11,500 तक आए। जो मुझे रिपोर्ट कल तक मिली है, क्योंकि इसमें फिर कुछ फॉर्मेलिटीज मुकम्मल करनी होती हैं, तकरीबन 10,000-10,500 तक लोगों ने वो मुकम्मल की हैं, कुछ अभी पेंडिंग है। तो इस सिलसिले में मैं कल जा रही हूँ, लेकिन हमें उम्मीद है कि हमें शायद वेटिंग में भी काफ़ी लोग जो हैं वो इंतज़ार कर रहे हैं कि वेटिंग लिस्ट भी हमारा चंद दिनों में आ जाएगा। तो वेटिंग लिस्ट क्या हमारा अंदाज़ा है 600-700 और वेटिंग में आ जाएंगे। सो मैं पूरा एग्जैक्ट फिगर आपको जो है कुछ दिनों में बता सकती हूँ। इससे मज़ीद जो हज से मुतल्लिक और चीज़ें होती हैं, जैसे ट्रेनर्स, तो हमने ट्रेनर्स का सिलेक्शन किया, डिफरेंट डिस्ट्रिक्ट्स के लिए किया। उसके बाद खुदामुल हजाज का हमारा इंटरव्यू प्रॉपर हुआ, उसकी लिस्ट भी सबमिट हो चुकी है। सो अब डिस्ट्रिक्ट लेवल्स पे मैं खुद जाऊंगी, अनंतनाग भी जाऊंगी इंशाल्लाह। ये जो ट्रेनिंग में कल ही हम उसमें बनाएंगे कि कहाँ कब ट्रेनिंग स्टार्ट होगी। फिर बारामूला भी देखेंगे। जो जम्मू और राजौरी पुंछ के इलाके हैं, वहाँ पर हमारे जो 2 मेंबर्स हैं, उनसे मैं रिक्वेस्ट करूंगी कि उस एरिया में डिफरेंट जहाँ ट्रेनिंग्स हो रही हैं खुद जाके देखें इस सिलसिले में। गैर मुहर्रम खवातीन इस साल हज की सआदत हासिल कर पाएंगी, उनकी तादाद कितनी है? 132 आई थी हमारी तकरीबन, और आई थिंक ऑल ओवर इंडिया तकरीबन 4,500-5,000 होंगी। तो लेकिन ये बड़ी बात है कश्मीर से, क्योंकि पहले ये हुआ करता था कि अगर विदाउट महरम भी किसी को जाना होता था तो ऑब्वियसली एक एज लिमिट तो है 45 है वो। उसके साथ साथ ये होता था कि उनको एक ही डिस्ट्रिक्ट से 4 औरतों का ग्रुप बनाना पड़ता था, तब जाके वो फॉर्म भर भी सकती थी, एलिजिबल थी। लेकिन इस बार ये रिलैक्सेशन था कि आप कोई भी भर सकता है। तो जो ग्रुपिंग होगी वो लेटर ऑन जो है वो गवर्नमेंट ने कानून में भी तरमीम काफी जो पॉलिसी होता है, पॉलिसी हज पॉलिसी हर 5 साल के बाद बनती है। ऑब्वियसली इस साल हज पॉलिसी बननी थी, तो उसमें इन्होंने 2 स्पेशल कैटेगरीज रखी थी। एक जो 70 साल से ऊपर जाएंगी, उनका कोई गुनाह नहीं लगेगा, लेकिन उसके साथ जरूरी है कि उनके साथ कोई जाए अपना। तो दूसरा बनाया था औरतों के लिए कि औरतों जो होते हैं अकेले जाना चाहती हैं, सोलो, और जिनकी ये एज ग्रुप है मतलब 45 है वो, तो उनको भी कुरान नहीं लगेगा। आप अवामी मुंतखब नुमाइंदा है और जम्मू कश्मीर हज कमेटी की पहली खातून सरबराह भी है। आपने जो ही ये ओहदा संभाला और आपने ऐलान किया था कि हज हाउस को जो है हम खुद कफील बनाने जा रहे हैं, किस तरह के इकदाम उठाए जा रहे हैं? देखिए, इंफ्रास्ट्रक्चर तो हमारा बहुत अच्छा है, इसमें कोई दो राय नहीं है, लेकिन मेंटेनेंस नहीं है। मैंने जो पहले 2-3 विजिट किए थे, क्योंकि कोविड के दौरान भी हज हाउस यूज हुआ था, तो मैंने अपने LG साहब से मसला उठाया था एक ही उसका पेमेंट है वो भी दे दीजिए, क्योंकि देखिए हमारा कोई बजटरी प्रोविजन नहीं होता है हज हाउस का, हमारा कोई बजटरी प्रोविजन नहीं है। फिर इसमें यही होता है जो प्रोसेसिंग फीस है बाकी है, उसी से मेंटेनेंस एज वेल एज जो वहाँ पे एम्प्लॉयज़ हैं उन एम्प्लॉयज़ का भी हम करते हैं सैलरी। मैं आपको बता दूं, आई एम द फर्स्ट चेयरपर्सन जहाँ 20 साल के बाद तकरीबन 15 लोग हमने जो परमानेंट किए, रेगुलराइज किए। उस काफ़ी देर पहले भी पेंडिंग थे उनके केसेस, चीफ मिनिस्टर्स के पास गए थे, लेकिन उन्होंने कोई खास तवज्जो नहीं दी थी। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का लाख लाख शुक्र है, हमने पूरे कानून पढ़े किस तरीके से जो है उनको हक मिलना चाहिए। सो हमने अपनी दूसरी ही मीटिंग में जो है उनको रेगुलराइज कर दिया। उससे मजीद जो है मैंने यहाँ पर DPR तैयार हो चुकी है प्लानिंग से, उसकी ब्यूटिफिकेशन के लिए तकरीबन 1.5-2 करोड़ का। अब मैं इंशाल्लाह देखूंगी कब हमारे DC साहब जो हैं श्रीनगर DC होंगे, फिर उनको लेके जाओगे तो हम उस पर काम स्टार्ट, उसकी ब्यूटिफिकेशन है, लैंडस्केपिंग, फवारे, उसको साथ साथ ये है कि 3 महीने के लिए हम ये इंफ्रास्ट्रक्चर यूज होता है, और फिर 3 महीने के बाद इसको किस तरह यूटिलाइज किया जाए उस पर हम बात कर रहे हैं। एक तो फंक्शंस जो होते हैं
मैरिज फंक्शंस तो वहाँ होते हैं, लेकिन बड़ा मामूली सा रेट देते हैं, लाखों में बाकी हॉल्स में इनको देना पड़ता है। एक तो उस पर हम रीथिंक करेंगे, दूसरा इसको डिजिटल करने की कोशिश करेंगे। आप जो कॉन्फ्रेंसेस होती हैं वो कॉन्फ्रेंसेस हम करा सकते हैं वहाँ पे। बाहर आप 5 स्टार होटल में आपको तो लाखों रुपए मांगेंगे, अगर हम सेम फैसिलिटीज उनको वहाँ प्रोवाइड करेंगे और उनके मुकाबले में कम कीमत पे देंगे तो आई थिंक ये एक बेहतरीन इनिशिएटिव होगा। ये भी कहा जा रहा है कि जो हुजाज किराम है उनकी शिकायत रहती है कि हज के दौरान उन्हें जो सरकारी सतह पर ऐलानात किए जाते हैं वो सहूलियात नहीं मिल पा रही है जिसका दावा किया जा रहा है। उनकी जो शिकायत रहती है माजी में हमने देखा, हो सकता है मुस्तकबिल में भी हो, उनको हल करने के लिए या उनका इजाला करने के लिए इनकी हाजियों की या खुदामुल हुजाज किराम क्या हाजियों का। देखिए मैं एक बात आपके प्रोग्राम के थ्रू तमाम अपने जो हाजीज जो इस बार इंशाल्लाह जाएंगे उनको बता देना चाहती हूँ कि जिस तरीके की फैसिलिटीज उनको हमारे हज हाउस में मिलती है ऐसी किसी इंडिया में किसी भी हज हाउस, बिकॉज हम क्या करते हैं, हमारे ऑफिसर्स इतनी मेहनत करते हैं सब लोग कि ये वर्चुअली इनका बोर्डिंग पास भी इनके हाथ में देते हैं। सो जिस किस्म का ट्रीटमेंट यहाँ होता है ये एक्सपेक्ट करते हैं कि सऊदीया में भी एग्जैक्टली उसी तरीके का होगा। आप मुझे बताइए खुदाया 350 हाजीज पे एक खुदाम है, एक आदमी को 350 लोगों का ख्याल रखना है, कितना मुश्किल है प्रैक्टिकली पॉसिबल। सो उनको खुद भी ये अंडरस्टैंड करना है। अब हमने इसमें सोचा है कि हम देखेंगे ग्रुप में कौन नौजवान होंगे, कौन थोड़ा एक्टिव से होंगे, हम उनका ग्रुप बनाएंगे ताकि जो बुजुर्ग लोग हैं उनका ख्याल रखा जाए। दूसरा आपको ये याद रखना चाहिए कि हज में लाखों लोग होते हैं। ये तो नहीं है ना कि हम यहाँ गए किसी ज़ियारत पे गए सलाम करके आए, हज में सारी दुनिया से लोग होते हैं। जब हिंदुस्तान से तकरीबन 2 लाख लोग जा रहे हैं तो आप इमेजिन कर सकते हैं कि लाखों लोग होते हैं। तो उसमें इनको यहाँ से मेंटली प्रिपेयर होके जाना है कि हम हज के लिए जा रहे हैं, हज के लिए जा रहे हैं। और हज का सफर जो है अल्लाह ताला आसान करे, लेकिन आसान उतना होता नहीं है। खासतौर पे जो 5 दिन खासतौर पे जो मीना से हैं उसमें मुश्किलात आती हैं। हमारी पूरी भरपूर कोशिश होगी कि इनकी मुश्किलात जो हैं वो कम हो, लेकिन इनको भी पूरी मेंटली प्रिपेयर होके जाना है कि हमने वहाँ पे जो है बहुत सारी चीज़ों में इनको अवेयर रहना है बेसिकली, कि किस तरीके से जो है वो सारी ट्रेनिंग के दौरान इनको बताया जाएगा जब इंशाल्लाह हमारी ट्रेनिंग होगी कि आपको किस तरीके होगा। फिर जैसे फॉर एग्जांपल मोबाइल्स का मसला आता है, सिम्स का, वो कैसे हम सॉर्ट आउट करेंगे। इसी तरह करेंसी का है, वो कैसे हल होगा, कहाँ पे कहाँ जाना है, कैसे जाना है, कोऑर्डिनेट कैसे ग्रुप्स में करना है। तो इंशाल्लाह जब ट्रेनिंग होगी उस दौरान हम उनको पूरा बताने की कोशिश करेंगे इंशाल्लाह। अब डीडीसी चेयरपर्सन भी है और जिले की तामीर तरक्की में आप अपना कलीदी रोल अदा कर रही हैं। बारामूला की मैं खासतौर पर बात करूंगा, किस तरह की तामीर तरक्की हो रही है और लोग खासतौर पर खवातीन किस तरह बाइख्तियार बन रही है और आप कैसा रोल अदा कर रही हैं? मैं एज ए चेयरपर्सन आपको बता दूं कि पहले आप ये समझें कि बारामूला सबसे बड़ा डिस्ट्रिक्ट है, 402 पंचायतें हैं बारामूला में, और टेरेन इज आल्सो वेरी डिफिकल्ट क्योंकि ये पहाड़ी है इलाका, टेम्परामेंट में भी डिफरेंट किस्म के लोग हैं। सो बारामूला एक मिक्सचर सा है। बारामूला में जब से मैं चेयरपर्सन बनी हूँ हमें तकरीबन 2.5 साल होने लगे। पहली बात है लोगों को ये समझने की जरूरत है कि एक जमाने एमएलए जब हुआ करता था उसको सीडीएफ ही 3 करोड़ रुपया होता था और कोई पूछताछ ही नहीं होती थी कहाँ खर्च कर रहा है, क्या कर रहा है। देयर वाज नो अकाउंटेबिलिटी। जो 3-tier सिस्टम आया है पंचायती राज इंस्टीट्यूशन, इसमें सबसे फोकस ये है कि सिस्टम को किस तरीके से अकाउंटेबल, ट्रांसपेरेंट और करप्शन फ्री बनाए। पहले जमाने ये होता था कि आपका एक पॉलिटिशियन, मैं हर एक का तो नहीं कहूंगी, लेकिन ऐसे होता था कि आपका जो रिप्रेजेंटेटिव होता था, दे दो जी उसको इतने लाख, दे दो जी, वो काम हो ना हो बट वो चलता था। आज लोगों को पता होना चाहिए कि आज आपका एक पैसा विदाउट टेंडर खर्च नहीं होगा। एक ये है, एक ये इसकी अच्छी चीज भी है। थोड़ा टाइम तो लगता है जब कोई नई चीज आती है, लेकिन इंशाल्लाह लोगों की बेहतरी के लिए आता है। मुझे लगता है कि कनेक्टिविटी में हमने माशाल्लाह बहुत काम किया है। नाबार्ड के कुछ प्रोजेक्ट्स मैंने रिसेंटली फिर से अपनी काउंसिल की मीटिंग करके फॉरवर्ड किए हैं। इसी तरह में पीएमजीएस में लास्ट हमारे अनकनेक्टेड 8 हैबिटेशंस थी, मुझे लगता है वो इंशाल्लाह इस साल हो जाएंगी। मैगडम हमारा जो हुआ है तकरीबन 600 किलोमीटर 2 साल का मैं कहती हूँ, जो अभी स्टार्ट होने वाला है सीएनटी में। इसी तरीके से हमारे ब्रिजेस का कुछ मसला है जो कि मैंने अभी हमारे बहुत ही एफिशिएंट ऑफिसर हैं आरएनबी के शैलेंद्र जी, उनसे उठाया है। होपफुल कि उस पर भी काम होगा। पंचायतों में सबसे इम्पोर्टेंट है कि लोग जो है ना, लोगों को पहले ये लगता था कि हमने एमएलए बना दिया, अब ये जाने एमएलए साहब चाहे कमरे में बैठे या बोर्ड में बैठ के अफसर के साथ बनाए जो फलानी जगह, अब वो चीजें नहीं है। अब तो गांव में बैठ के प्लान बनाना है ना, अपने पंचायत से आएगा। तो लोगों ने शुरू कर दिया है पार्टिसिपेट करना और इसका हिस्सा बनना करना, विच इज अ वेरी गुड स्टेप।
تو دوسرا یہ ہے کہ میں بڑی بڑی چیزیں آپ کو بتاؤں، نیشنل ہائی وے ہمارا ایک بڑا رول رہا، اینڈ وی آر ویری تھینکفل ٹو ایل جی صاحب، گڈکری صاحب کے، انہوں نے سینکشن کیا. لیکن اس میں تھوڑا سا ابھی میں اس کی میٹنگ بھی کر رہی ہوں، کوشش کر رہی ہوں کہ اس پہ کام ذرا تیزی سے ہو اور سستی سے. اسی طرح ہمیں انڈسٹری، دیکھیے ساؤتھ کشمیر میں انڈسٹریل ایریا ہے، نارتھ میں کہیں نہیں ہے. جب پہلے میں نے اور بھوپندر جی نے ہم نے کچھ کیا تھا اس ٹائم، اب میں دوبارہ انڈسٹریز والوں کو بلا رہی ہوں. ہم نے جہاں میں 750 کنال لینڈ آئیڈینٹیفائی کیا. اب ڈپارٹمنٹس کو تکلیف ہوتی ہے ایک زمین دوسرے کو دینا، بٹ آئی تھنک یہ میں ایل جی صاحب کی لیول پہ اٹھاؤں گی. اسی طرح ہیلتھ میں ہمارے جو ڈی ڈی سیز بی ڈی سیز ہم نے کوشش کی کہ ہم تمام پی ایچ سیز میں جتنا ہمارا تھوڑا سا فنڈ ہے 70-80 لاکھ، ہم نے ایل ٹی ایچ ٹی امپروومنٹ کے ساتھ ساتھ ہیلتھ کو بھی فوکس رکھا. ساتھ میں بتاؤں میں آپ کو کہ تمام گریڈ اینڈ دس ریسیونگ اسٹیشن جو ہیں ان میں آگمنٹیشن، حالانکہ یو ٹی کپیکس میں ہے یہ، لیکن ان کو آگمنٹیشن، ان کو اسٹرینتھن کرنا، مین سورس کو اسٹرینتھن کرنا جو آبجیکٹو تھا. اس کے بعد ہماری ایک نئی اسکیم آئی ہے بارہمولہ میں، وہ میں اپنے ایس سی صاحب سے ڈسکس کروں گی، وہ ایل ٹی ایچ ٹی امپروومنٹ کے لیے. اسی طرح اس سال ہمارا ڈسٹرکٹ جو ہے جے جے ایم میں ٹارگیٹ ہے، تو میں کوشش کرتی ہوں ہر جگہ جو ہے پانی کا. خواتین کی بااختیاری کے لیے ابھی تک ضلع میں کس طرح کے اقدامات اٹھائے؟ دیکھیے خواتین جو ہیں تو خود ایک سسٹم کا حصہ بن چکی ہیں، 73rd and 74th امینڈمنٹ پولیٹیکل سسٹم کا حصہ بن چکی ہیں. لیکن آپ دیکھیں گے، اور مارک مائی ورڈز، ابھی لکھ کے رکھیے کہ جو اگلا ہمارا الیکشن ہوگا اس کا پنچایتس کا، اور جو ہمارا ہوگا وارڈز کا، میونسپلٹیز کا، آپ دیکھیں گے خواتین کس طرح پارٹیسپیٹ کریں گی، بڑھ چڑھ کے پارٹیسپیٹ کریں گی. بیکاز یہ ایک تو پولیٹیکل امپاورمنٹ ہے، دوسرا خواتین کو ایک پولیٹیکل امپاورمنٹ ایک چیز ہوتی ہے، پھر ہوتا ہے اکنامکلی ان کو امپاور کرنے کے لیے. جیسے بہت سارے سیلف ہیلپ، ہمارے ڈسٹرکٹ نمبر 1 ہے سیلف ہیلپ گروپس جو بنے ہیں، اینڈ دے آر فنکشنل آلسو، کام کرتے ہیں. مطلب گھر میں بیٹھے، جیسے سنگھ پورہ پٹن کی بات کروں گی، میں خود دیکھ کے حیران ہوگی کہ وہاں جو ہماری بچیاں ہیں گھر بیٹھ کے 20,000 روپے منتھلی کماتی ہیں. اسی طرح ہمارا جیسے ابھی ایک پنچایت ہماری آئی ہے، اس کو وہاں پر وہ ہمارے آفیسر، ڈسٹرکٹ آفیسر ایگریکلچر کے بڑا اچھا کام کیا انہوں نے. جس طریقے سے انہوں نے وہاں پہ مشروم کلٹیویشن کیا، وہ گاؤں تقریباً 80 سے 90 ہزار روپیہ کماتا ہے. اور یہ اس طریقے لوگوں کو تیار کرنا ہے، آگے لانا ہے. سوشل سیکٹر اسکیم پہ بھی جو ہے وہ ہے. اور عورتیں، لیٹ می ٹیل یو، پتہ نہیں لوگوں کو اچھا لگے گا کہ نہیں، وہ بڑی فل ڈیڈیکیشن سے کام کرتی ہیں. جب وہ کرتی ہیں تو فل لیکن ان کو تیار کرنا، ان کو اس کے لیے پرسیو کرنا اس لٹل ڈیفیکلٹ. سرکاری اسکیمیں بہت زیادہ موجود ہے، لیکن عوام میں بیداری کا معیار، عوام کو ان کا شعور نہیں ہے. بیداری مہم کے حوالے سے آپ اویئرنیس دیکھیے ہمارے 2-3 ڈپارٹمنٹ بہت امپورٹنٹ، ڈیری والا، اینیمل ہسبینڈری، الائڈ ایگریکلچر اینڈ الائڈ سیکٹرز کو ہی لے کے ہم چلتے ہیں. باقی تو چھوڑیے، مطلب ٹورزم الگ چیز ہے، ایگریکلچر اینڈ الائڈ سیکٹرز کو لے کے چلیں گے. اسی طرح پھر جیسے ممکن اسکیم ہے، تیجسونی اسکیم ہے، اس کا فائدہ پہنچا ہمارے کچھ لڑکوں کو، نوجوان جنہوں نے اپنی گاڑیاں لی وغیرہ، اور بھی بہت کچھ یونٹس اسٹیبلش کیے. بٹ اویئرنیس بہت امپورٹنٹ ہے. میں انفیکٹ اب ایک لیٹر لکھوں گی تمام کنسرن ڈپارٹمنٹس کو کہ اپنے بلاک پہ اپنی اسکیمز کو لے کے جو ہے اس میں اپنے سرپنچ، ڈی ڈی سیز بھی ان کو انوالو کر کے عوام لوگوں کو بلا کے اویئرنیس کریں. ڈفرینس ہے، رورل ایریاز کی اپنے ایشوز ہیں، اربن کے اپنے ہیں، سمجھ گئے آپ. سو آپ کو دو چیزوں پہ کام کرنا ہے. اربنس کے لیے میونسپلٹیز ہے، رورل کے لیے ہمارا اپنا یہ ہے پنچایت سسٹم، بلکہ دونوں کو ساتھ چلانا ہے. تو اویئرنیس جب تک نہیں ہوگی تو تب تک آپ بینیفٹ نہیں اٹھا سکتے کسی بھی اسکیم کا. ضلع کو متعدد ایوارڈز ملے ہیں، اور شاید میری پروناؤنسیشن ٹھیک ہو یا نہ ہو، ایک تو آتم نربھر بھارت راشٹریہ وہ ایوارڈ بھی ملا ہے. ضلع کو ایوارڈ ملنا، یہ اعزاز، اس اعزاز کو آپ کس طرح دیکھتے ہیں؟ دیکھیے ہمارا ضلع جو تھا نا ایسپریشنل ڈسٹرکٹس میں تھا. ایسپریشنل ڈسٹرکٹ کوئی اتنی اچھی بات نہیں ہوتی ہے. ایسپریشنل ڈسٹرکٹ وہ ہوتے ہیں جو موسٹ بیکورڈ ڈسٹرکٹس ہوتے ہیں. وہ 108 تھے انڈیا میں. تو اس میں پھر تقریباً کافی عرصے سے اس پہ کام ہو رہا ہے. یہ تو صاحب کے زمانے سے تب سے کام ہو رہا تھا. اس میں چھوٹی چھوٹی چیزیں ہوتی ہیں، ویکسینیشن کتنے کا ہو گیا، ڈیری فارم کتنے بن گئے، ایگریکلچر میں فارمرز کا کتنے انشورنس ہو گیا، دیس اسمال ناٹ بگ انفراسٹرکچر، ایسی چیزیں ہوتی ہیں لیکن جو عام لوگوں کو کنیکٹ کریں. پھر اس کے بعد نیچرلی ہمارے آتے رہے اور بھی لوگ، انہوں نے بھی کام کیا. تو آہستہ آہستہ ایک ہمارا ایسپریشنل ڈسٹرکٹ کا ایوارڈ ملا جو ہماری ڈی سی صاحبہ لینے گئی تھی. تو پھر ڈی سی صاحبہ نے، جو ہماری نئی ڈی سی صاحبہ آئی، انہوں نے پھر پرسیو کیا پرانے جو ہمارے پروگرامز تھے ایسپریشنل کا. اس کے بعد آ جاتا ہے پنچایتی ایوارڈ. سمے لاسٹ ایئر آئی ڈونٹ انڈرسٹینڈ کہ اس بار انہوں نے ڈسٹرکٹ کا ایوارڈ کیوں نہیں بھرا. بولا کہ آئی ول ریز دس ایشو. تو اس بار انہوں نے صرف پنچایتیں بھری. اس میں ہماری فتح گڑھ کی پنچایت آ گئی جہاں مشروم کلٹیویشن تھا. اسی طرح آپ کو ادھم پور آ گیا. اسی طرح آپ کو آ گیا یہ اپنا انڈیا نیشنل لیول پہ. اسی طرح آپ کو یہ آ گیا
کپواڑہ کا ایک پنچایت آ گیا. لاسٹ ایئر ہمیں ڈسٹرکٹ کو ملا تھا جب پرائم منسٹر صاحب آئے تھے سانبا میں, تو تب ہمیں ملا تھا سانبا میں ایک ڈسٹرکٹ ہمیں ملا تھا, بلاک ناروا کو ملا تھا, اور پنچایت 3 ایوارڈس ملے تھے. سو ہمارے ڈسٹرکٹ کو ایک رہا ہے ہسٹری, 6-7 ایوارڈ ہمیں مل چکے ہیں. ابھی جو ریسنٹلی ایک ایوارڈ کا آپ نے ذکر کیا, یہ پنچایت کا ایوارڈ ہوتا ہے, اور یہ سروے کیا جاتا ہے آل اوور انڈیا. اس میں یہ دیکھتے ہیں یہ آفیسر جو RDD سے جڑے ہوئے آفیسرز ہیں ان کا, اور پلس جو چیئر پرسنز ہوں یا اس حوالے سے ہے. چونکہ سیاست سے آپ وابستہ ہیں اور سیاست کی گفتگو نہ ہو تو یہ گفتگو ادھوری رہے گی, لیکن ایک بہام ابھی بھی ہے. آپ کی سیاسی جو وابستگی ہے وہ کس پارٹی سے ہے؟ میں نے آپ سے پہلے ہی کہہ دیا تھا کہ میں نے جو الیکشن جو لڑا ہے ایز انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹ لڑا. اس کے بعد پھر میں شکریہ ادا کرتی ہوں ان لوگوں کا جنہوں نے مجھے سپورٹ کر کے جو ہے ڈسٹرکٹ کے حوالے سے سوچا, لارج ہارٹڈ جیسے مجھے سپورٹ کیا انہوں نے. غلام حسن میر صاحب نے سپورٹ کیا, سجاد صاحب ہیں بھائی جیسے ہیں, انہوں نے مجھے سپورٹ کیا. اسی طرح بہت سارے اور لوگ ہیں جن کا نام میں لے نہیں سکتی ہوں, انہوں نے مجھے سپورٹ کیا. سو میں چیئر پرسن بنی. میرا جو فیصلہ ہوگا ظاہر سی بات ہے سب سے پہلے تو وہ بیگ صاحب کے حوالے سے ہی ہوگا, وہ جب کوئی ڈیسیجن لیں گے, اور جو میرے لوگ چاہیں گے تو ظاہر سی بات ہے ان کے حوالے سے. سیاست کے میدان میں آپ کس سیاسی شخصیت سے متاثر ہیں؟ دیکھیے یہ میری obviously I was doing law, I was doing my practice, تو ظاہر سی بات ہے بچپن یہ کہیں تب سے متاثر تھے ایک شخصیت سے, اور ایک خاندان سے ہونا, ایک فیملی سے ہونا, ایک بھی ایک تھا, ایک پلس فیکٹر تھا اس میں. ظاہر سی بات ہے ایک ایماندار پولیٹیشین, ایک قابل پولیٹیشین, یہ کمبینیشن بڑی ہوتی ہے, اور دس کمبینیشن از سم تھنگ ویری ڈسٹرکٹیو آلسو. ہماری جیسی سیاست میں جو انسان کئی عام لوگوں کو بیگ صاحب کے حوالے سے جو ہے بڑی مس انڈرسٹینڈنگز ہیں, بیکاز وہ ان کا نیچر ہی نہیں ہے کہ وہ جائیں اور ایکسپلین کریں, بتائیں لوگوں کو, یا پھر جھوٹ بولیں, کھڑے ہو جائیں جھوٹ بولیں. لیکن سیاست کے پیج پر میاں بیوی ایک نہیں, میں بتاؤں آپ کو, نہیں ان کا کسی جگہ ہم دونوں کا ہو سکتا ہے, ڈفرینس آف اوپینین ہو سکتا ہے, لیکن ان کے انٹلیکچوئل, ان کے ایکسپیرینس, ان کی قابلیت کو تو کوئی چیلنج نہیں کر سکتا. میں کیا چیلنج کروں گی؟ ہاں, ان سے میں نے بہت ساری چیزیں سیکھی ہیں کہ کتنا بھی ڈیفیکلٹ سچویشن کیوں نہ ہو, جھوٹ نہیں کرنا, کہ سیاست میں زیادہ جھوٹ ہی چلتا ہے, کچھ بھی ہو جائے یہ نہیں کرنا. الٹیمیٹلی جو ساتھ ہے ٹروتھ ول پریویل. نمبر 1 آنیسٹی سے کام کرنا, کبھی اپنا سیلف بینیفٹ نہیں دیکھنا جتنا ہو سکے, اور اگر تمہیں کوئی یہ چیز مل گئی ہے تو اس میں اپنی کوشش کرنا کہ اپنا 100% دینا. ظاہر سی بات ہے میرے مینٹور ہیں, سیاسی مینٹور وہی ہیں, لیکن اس کے بعد میں بتاؤں آپ کو مفتی صاحب کے تو میں اپنا والد سمجھتی ہوں. ابھی انہوں نے رول بھی میرے ساتھ بالکل ایک بیٹی کی طرح جیسے ہوتا ہے. تو ایک سیاست میں آنے کا مقصد یہی ہے کہ آپ کے شوہر ایک آئیکن ہے سیاست کے, اور آپ بھی ان سے متاثر ہے اس وجہ سے, یا کوئی اور وجہ ہے؟ سیاست میں اگر مجھے آنا ہوتا نا, مطلب میں نے PDP میں بڑا کام کیا ہے, مطلب پیچھے رہ کے ہو جاتا ہے کیونکہ انوالو ہو جاتی ہے, فیملیز ہو جاتی ہے انوالو. کوئی یہ کہے گا جناب یہ ہے, یہاں میں ڈس ایگری کرتی ہوں لوگوں سے جو یہ کہتے ہیں کہ بھائی اس نے اپنے بیٹے کو بنا دیا. ہاں ایک جگہ پیراشوٹ یہ ہوتا ہے کہ اگر آپ نے پارٹی کے لیے اور لوگوں کے لیے کام نہیں کیا, لیکن آل آف سڈن آپ آ جاتے ہو اور منسٹر بن جاتے ہو, دین اٹ از انجسٹس. ان لوگوں کے ساتھ ناانصافی ہے جنہوں نے اس جماعت کو بنانے کے لیے اپنا رات دن اور اپنا وقت دیا ہے. ادروائز اگر ایک ڈاکٹر کا بیٹا ڈاکٹر بن سکتا ہے, ایک انجینئر کا بیٹا انجینئر بن سکتا ہے, ایک پالیٹیشین کا بیٹا یا بیوی کیوں نہیں پالیٹیشین بن سکتی ہے. لیکن سوال یہ ہے کہ اس نے لوگوں کی خدمت کی ہو, اور تب جا کے وہ اس چیز کے لیے ایلیجیبل بھی ہو, ہے نا. لیکن اگر آپ ایک فار ایگزامپل, ہمیں بدقسمتی سے PDP میں یہی ہو گیا کہ اگر اتنے اسٹالوارٹس تھے جنہوں نے 10-20 سال پارٹی کے لیے مفتی صاحب کے جانے کے بعد کام کیا, لیکن آل آف سڈن کوئی آ جاتا ہے اور بن جاتا ہے, تو وہ ایک ریئیکشن obviously سب میں ہو جاتی ہے. سو پالیٹکس میں میرا یہ آنا, یہ جو ہے اگر مجھے بڑی دفعہ چانس ملا اسمبلی الیکشن کا بھی کہ آپ کنٹیسٹ کرو, اگر وہ ہوتا تو میں بہت پہلے آتی, لیکن یہ الیکشن جو میں نے کنٹیسٹ کیا یہ ایک چیلنج کی صورت میں مجھے آ گیا. PDP سربراہ جو ہے, صدر جو ہے محبوبہ مفتی, ان کو یہ خطاب تو حاصل ہے, وہ جموں کشمیر کی پہلی خاتون وزیر اعلیٰ ہے. بالکل. جموں کشمیر کے سیاسی میدان میں خواتین جو ہے کافی آ رہی ہے, ہم جموں سے بھی دیکھ رہے ہیں, صبح جموں سے, کشمیر سے بھی کافی تعداد. کیا ہم مستقبل میں آپ کو وزیر اعلیٰ بنتا ہوا دیکھیں گے؟ دیکھیے وہ تو اللہ جانتا ہے کیا ہوگا میرے لیے مستقبل میں. ابھی تک میرا ابھی ایسا سوچ نہیں ہے. میری سوچ اتنی ہے کہ جو مجھے ملا ہے موقع, میں اس میں صرف جتنا ہو سکتا ہے لوگوں کی خدمت کروں. یہ میرا ایجنڈا ہے سیاست میں. دوسرا عورتوں کا دیکھیے,
عورتوں کے ساتھ یہ ٹریجڈی ہے کہ سب سے زیادہ ووٹر عورتیں ہی ہوتی ہیں، ووٹ بھی عورتیں ہی ڈالتی ہیں، لیکن لیڈرشپ میں عورتوں کا رول ہی نہیں ہوتا ہے. سب سے پہلے پتہ نہیں کچھ لوگوں کو اچھا بھی نہیں لگے گا، ایک کمپلیکس ہو جاتا ہے ایک قسم کا کمپٹیشن، ہیلدی کمپٹیشن ہونا چاہیے، کمپلیکس نہیں ہونا چاہیے اور ایک لیڈر کی یہ پہچان ہوتی ہے کہ لیڈر جو ہے وہ انکریج کرتا ہے، سکھاتا ہے، آگے لاتا ہے. تو لیڈر اگر انسیکیور ہو جائے گا تو چلے گا کیسے؟ پھر وہ تو لیڈر نہیں ہوا نا. وہ کیسے لیڈر سے انسان انسپائر ہوتا ہے. اگر میں کسی میں کوئی دیکھوں گی کہ اس میں یہ چیز ہے تو اس کے پوٹینشیل کو اس طریقے سے یوٹیلائز کرنا چاہیے، اس کو ایسے گروم کرنا چاہیے جیسے اندرا گاندھی کو ہوتا ہے کسی زمانے. شیخ صاحب کے بارے میں نے سنا ہے، میں وٹنس نہیں ہوں اس چیز کا لیکن سنتی ہوں کہ وہ جب دیکھتے تھے کسی میں کوئی ٹیلنٹ ہے، کیلیبر ہے، وہ آگے لاتے تھے. ایون مفتی صاحب میں، جب مفتی صاحب کو یہ تھا، بعد میں پرابلمز ہوگی بدقسمتی سے، لیکن شروع میں یہ ہوتا تھا جب ان کو کہیں کوئی لگتا تھا کہ کسی میں پوٹینشیل ہے اس کو لاتے تھے، بعد میں کیلکولیشنز کچھ بدقسمتی سے غلط ہوگی. آخر پر خواتین کے لیے کیا پیغام رہے گا آپ کا؟ خواتین کے لیے میں یہ کہوں گی، خاص طور پہ جو سیاست میں ہیں ان کو میں بتاؤں، سیاست کے حوالے سے، ایسے ڈفرینٹ پروفیشن میں نہیں، کہ دیکھیے سب سے امپورٹنٹ یہ بات ہے کہ یہ انسان کا عقیدہ ہونا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اگر اس دنیا میں بھیجا ہے تو کسی مشن اور مقصد کے تحت بھیجا ہے. سو ہم نے اپنا رول اسی حساب سے پلے کرنا ہے. آپ کسی بھی پروفیشن میں کیوں نہ ہو لیکن شارٹ کٹس نہیں کرنا. اگر کچھ بھی نہ ملے زندگی میں لیکن اپنی ڈگنیٹی پہ کمپرومائز نہیں کرنا. تب انسان ایک عورت کے لیے بہت ایزی ہوتا ہے اس پہ انگلی اٹھانا، یا اس کی ناکامیوں جو ناکامیاب ہوگی یا تھوڑی سی، اگر وہ 90% کرے گی یا 99% کرے گی، 1% نہیں کرے گی، وہ 1% بہت اچھالا جائے گا کہ ہے ہماری سوسائٹی بدقسمتی سے. لیکن ہم سر تبھی اٹھا کے چل سکتے ہیں، آنکھ میں آنکھ ڈال کے بات تب کر سکتے ہیں جب ہم نے زندگی میں شارٹ کٹس نہ لیے. چونکہ پروگرام کے پروڈیوسر محبوب جیلانی کہہ رہے ہیں کہ وقت کی کمی ہے، پروگرام کو یہاں ہمیں وائنڈ اپ کرنا چاہیں گے. آپ کو دوبارہ اپنے اسٹوڈیو میں دعوت دیں گے. شکریہ، بہت بہت شکریہ، آپ نے اپنے قیمتی وقت دیا. پروگرام تک اپنے میزبان کو دیجیے اجازت. پوری ٹیم کے ساتھ خدا حافظ.